بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز۔ آج میں بنا رہا ہوں سلاد۔ گرمیوں میں سلاد بڑے شوق سے کھایا جاتا ہے، کیونکہ گرمیاں بہت زیادہ ہیں اور سلاد جو ہے نا یہ ہمارے جسم کو ٹھنڈک پہنچاتی ہے۔ تو آج ہم بنائیں گے سلاد۔ سلاد کے لیے ہم نے ایک عدد کھیرا لے لیا ہے، اور یہ ایک عدد ہم ٹماٹر لے لیا ہے، اور ایک پیاز ہم نے لے لیا ہے، اور دو عدد لیمو لے لیے ہیں، اور دو ہری مرچیں لے لی ہیں۔ ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے یہ سلاد کیسے بنایا جائے۔
الحمدللہ سبحان اللہ، کتنی زبردست قسم کا سلاد تیار ہوا ہے، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ اگر آپ کو ہماری یہ سلاد کی ریسیپی پسند آئے تو پلیز ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے، اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ایک اور نئی ریسیپی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔